بلکہ تمہید کے قطع پیش کرتا ہوں۔ شکست کو جو ارادے سے توڑ دے وہ علی، مولا جنگ صفین پر تشریف لے جا رہے ہیں، عبد لشکر کے ساتھ صفین کی جنگ پر معاویہ سے راستے میں ایک راہب ملتا ہے، راہب اسے کہتے ہیں ستاروں ابن نجوم جانتا ہے، ستاروں کا حساب کتاب جانتا ہے، اس نے حساب کتاب لگا کے مولا کو روکا، کہا مولا آپ اس جنگ پر نہ جائیں، آپ کو شکست ہوگی، آپ کا ستارہ یہ کہتا ہے کہ آپ کو شکست ہوگی۔ مولا لگا تو اپنا حساب کتاب لگا، میں تو چلا۔ پھر اس راہب نے حساب کتاب لگایا تو مولا کہتا ہے مولا آپ نے جیسے ہی رکھا میں پاؤں رکھا، وہ ستارہ جو آپ کی شکست کا ستارہ تھا اور ہزاروں کروڑوں سال سے قائم تھا، جیسے ہی آپ نے رکھا میں پاؤں رکھا ستارے نے اپنی چال بدل دی۔ ہماری عمر گزر گئی ہے مائک استعمال کرتے ہوئے، لیکن یہ پہلا مائک ملا ہے جو مجھے استعمال کر رہا ہے۔ شکست ہٹائی جو بھائی یہ گونج بہت ہے، اس کا ایک کام کرو بھائی، شکست ہو جو ارادے سے توڑ دے موڑی، وجود ذات جو ممکن سے جوڑتے ہو، شکست کو جو ارادے سے توڑ دے وہ اڑی، وجود ذات کو جو ممکن سے جوڑ دے وہ اڑی۔ خدا کے بندوں تمہیں کیا خبر علی کیا ہے، شکست کو جو ارادے سے توڑ دے وہ اڑی، وجود لاکھ جو ممکن سے جوڑ دے وہ اڑی۔ خدا کے بندوں تمہیں کیا خبر علی کیا ہے، ملی ہوئی جو خدائی کو چھوڑ دے وہ۔ خدا کے بندوں تمہیں کیا خبر علی کیا ہے، ملی ہوئی جو خدائی کو چھوڑ دے وہ علی۔ حضرات اپنی سماعتیں بلند کرنے کی تیاری کریں، باقی جو میں ذکر کر رہا ہوں یہ آپ کی سماعتیں خود بلند کر دیں۔ میری جان بہت شکریہ، یہ میں یہ قطعہ ابھی لکھ کے لا رہا ہوں، تازہ قطعہ آپ کی خدمت پیش کرنے، جس کاغذ پہ لکھا ہے اسی کاغذ سے پڑھوں گا۔ عالم سرمدیو عالم سرمدیو لم یزلی ہوتا ہے، سماعت سے بلند کرے، بلند کرے سماعت۔ عالم سرمدیو لم یزلی ہوتا ہے، خود ہی ہوتا ہے خفی، خود ہی جلی ہوتا ہے۔ عالم سرمدیو لم یزلی ہوتا ہے، خود ہی ہوتا ہے خفی، خود ہی جلی ہوتا ہے۔ خود جو چھٹ جاتا ہے پردے میں تو ہوتا ہے خدا۔ خود جو چھٹ جاتا ہے پردے میں تو ہوتا ہے خدا، خود جو پردے سے نکلتا ہے علی۔ Yeah.
خود جو چھپ جاتا ہے پردے میں تو ہوتا ہے خدا، خود جو پردے سے نکل آتا نکلتا ہے علی ہو۔ یہ مائک میں میرے خیال میں انہوں نے ترنم سے پڑھنے والوں کے لیے لگایا ہے، ہمارے لیے نہیں لگایا ہے۔ چار سو آپ دے دیے، بیٹا اس کا کچھ کر دے، میرا بچہ اس سے پڑھا نہیں جا رہا، لوگ یہ لوگ لہن میں سننے کے اتنا عادی ہو گئے ہیں کہ مائک والے بھی تیاری نہیں کرتے جو تحت میں پڑھتے ہیں، ان کے لیے مائک بھی تیار نہیں ہوتا۔ تشنا تھا میں نے کی جو صدا یاری مدد، میں پیاسا تھا تشنا تھا میں نے کی جو صدا یاری مدد، ساقی نے بھر کے جام کہا، تشنا تھا میں نے کی جو صدا یاری مدد، ساقی نے بھر کے جام کہا، کس نے کہا ظروف ہیں پیمانے ظرف کے، ظروف اسے کہتے ہیں جس میں پی جاتی ہے، اور ظرف انسان کا ظرف ہوتا ہے۔ تو آپ، میں کیا کہہ رہا ہوں، درست پیمانے سے آپ ظرف کو نہیں ناپ سکتے۔ کس نے کہا ظروف ہیں پیمانے ظرف کے، ساقی نہ گن پیالے پلا جاؤ۔ ساقی نہ گن پیالے، کس نے کہا ظروف ہیں پیمانے، میں نے آپ سے ابھی کہا سماعت بلند کریں، کیا کروں، میں یہ ترنم سے نہیں پڑھ سکتا، مجبوری ہے میری، یہ شعر ان شعروں کا تقاضا کچھ اور ہے۔ کس نے کہا ظروف ہیں پیمانے درد کے، ساقی نہ گن پیالے پلا یاری مدد۔ بس شاد جی آ گئے، تین چار شعر سنا کے میں یاد ہوں گا، نہیں باؤ آپ آ گئے تو کون پڑھ سکتا ہے، میں قطع پیش کر رہا ہوں آپ سے یاد۔
گمان لگے نہ یقین لگے کبھی آ لگے کبھی واہ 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 کیا کہنے واہ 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 کیا کہنے واہ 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 کیا کہنے بھائی واہ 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 بڑے آرام سے کہہ دیتے علی اللہ ہے کہنا تو شرک بھائی کفر تک لاؤ علی میں نے جو کہہ رہا غور سے سنے علی اللہ ہے یہ کہنا اگر شرک ہے تو علی اللہ نہیں یہ کہنا کفر چپ تیری عقل کیا ہے یہ سوال آخر سے پیش کر رہا ہوں تیری عقل کیا ہے یہ سوال کیا ہے خدا علی کی علی خدا تو اگر مگر سے نکلتا رہا تیرے ہاتھ اس کے یقین لگے نہ تو شرک کر نہ تو کفر کر نہ وہ ہے خدا نہ نہیں خدا کیا کہنے وہ یقین کر جو گمان لگے وہ گمان کر جو یقین لگے واہ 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 کیا کہنے واہ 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 کیا بات ہے واہ واہ جو ہے اپنے وجود میں تو نہیں ہے اپنے شہود واہ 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 واہ
کیا کہنا ہے جو وہ ہے ہے اپنے وجود میں تو نہیں ہے اپنے شہود میں وہ کبھی بفرش زمین لگے تو کبھی بارش بڑی واہ بات ہے بھائی واہ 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 فرش زمین لگے تو کبھی بارش بڑی لگے ابھی ہے یہاں ابھی ہے وہاں ابھی ہے یہاں ابھی ہے وہاں ابھی ہے مکان ابھی لا مکان بھائی واہ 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 ابھی ہے لا مکان کیا کہہ رہے واہ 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 کبھی کبھی یہی لگے تو کبھی کبھی وہ کہیں کیا بات ہے جو نظر اٹھے کسی چاہ میں رہے تو ہی میری نگاہ کیا بات ہے واہ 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 کسی چاہ میں رہے تو ہی میری نگاہ میں جو کبھی کہیں میرا سر جھکے تیرے در سے جا کے جمیل کیا بات ہے واہ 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 کیا بات ہے واہ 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 کیا بات ہے واہ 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 اللہم صلی علی محمد و آل محمد آتے ہوئے مجھے بہت سے لوگوں نے حکمنامے دیے تھے لیکن میں جو بھی ہے میں کرتا ہوں علی ولی کے پسینے سے پھول بنتے ہیں کیا بات ہے نقشے قدم پہ چلے تو اصول بنتے ہیں کیا بات ہے واہ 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 اللہم صلی علی محمد یہ جو آج دو تین لوگوں نے مجھے حکم نامہ دیا یہ کلام میں نے صرف ایک جگہ پڑھا ہے حیدرآباد دکن انڈیا یہ نامہ مجھے وہ ماحول نہیں ملا جہاں میں یہ دوبارہ پڑھتا یہ کلام لکھے مجھے کم از کم 42 سال ہو گئے 42 سال ایک جگہ پر ہے حیدرآباد بغل میں یوٹیوب پر ہے آپ جا کے دیکھ سکتے ہیں آپ لکھے امیر احمد طبیعت حیدرآباد بغل یہ نکل آیا اس کا مجھے دو تین لوگوں نے حکمنامہ دیا نشان نے دیا آپ کے اس وغیرہ میں کامران نے دیا اور ایک صاحب نے اور دیا اور کلام نکل گیا میری ذہن سے لیکن میں حوصلہ کر کے پڑھ رہا ہوں میں نے زندگی میں ایک بار یہ کلام پڑھا اللہم صلی علی محمد و آل محمد یا علی ایلیا اللہ واہ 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 کیا بات ہے واہ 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 تو بسم اللہ تو ہی اقرا تو ہی قل قرآن کی آیت پڑھو کیا کروں اقرا بسم اللہ کون ہے جو کہہ رہا ہے پڑھ کون ہے جو کہہ رہا ہے قل ہو اللہ ہو اللہ کوئی تو ہے جو کہہ رہا ہے قل کہہ پڑھ کہہ تو ہی با ہے تو بسم اللہ کیا بات کیا بات ہے کیا بات ہے میں میری مشکل شاہ پہ حل کرتا آپ آ کے یہ لہن میں پڑھتا ہوں